سب سے پہلی بات تو یہ عرض کرنی ہے کہ سننے کا حق ادا کرو جو سننے کا حق نہیں ادا کرے گا وہ عمل کا حق نہیں ادا کر سکتا کہ سننے کا حق ادا کرنا یہ عمل کے لیے ضروری ہے اللہ دینا یسمع دین کی بات کو دھیان سے سننے کا حکم ہے اذا القرآن کہ قرآن ہو یا قرآن کی کوئی بات ہو اس کو دھیان کے ساتھ سنو کیونکہ بات کو دھیان سے عظمت سے لینا یہ اطاعت پر ڈالے گا علم پر ڈالے گا کہ اللہ رب العزت ہم سے کیا چاہتے ہیں یہ سننا ہمیں اطاعت پر ڈال دے گا اور اگر سننے کا حق نہ ادا ہوا تو صرف باتوں کا نقل ہونا یہ مفید نہیں ہوتا علم عمل سے منتقل ہوا ہے ہر زمانے میں کہ علم عمل سے منتقل ہوا ہے حضور اکم صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کر کے دکھلایا کہ علم عمل کے ذریعے سے منتقل ہوا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے درخت کی شاخ ہلا کر فرمایا صحابی سے مجھ سے کیوں نہیں پوچھتے کہ میں یہ شاخ کیوں ہلا رہا ہوں کہ متوجہ کر کے بات, بات فرمائی تو اس طرح دین کی بات کو عظمت کے ساتھ دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ اس طرح لینا ہے تاکہ یہ کہنا ہمیں مفید ہو اور ہمیں اطاعت پر ڈالے علم کا موضوع معلومات کا بڑھانا نہیں ہے بلکہ علم کا موضوع اللہ کا امتصال ہے اور اللہ کی اطاعت ہے اور علم کی, علم کی کوئی غرض نہیں اس کے سوا کہ ہم اللہ کی اطاعت پر آ جائیں اور اللہ کے عوامل پر آ جاویں یہ علم کا تقاضا ہے تو بات کو عظمت اور دھیان کے ساتھ لینا ہے کیونکہ اللہ کی طرف سے خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو بات کو دھیان کے ساتھ سنیں فبشر عبادت اللہ احسنا اولائک اللہ و اولائک هم کہ جو بات کو دھیان کے ساتھ لیں گے انہیں خوشخبری ہے اطاعت کی کہ وہ اطاعت پر آئیں گے اور ان کے لیے خوشخبری ہے کہ وہ ہدایت پر آئیں گے اور یہ عقل والے کہلائیں گے اس لیے سب سے پہلی درخواست تو یہ ہے کہ ہم اس کو ذکر کی مجلس بناویں یہ ہماری ذکر کی مجلس ہے کیونکہ دین کی ہر مجلس ذکر کی مجلس ہے ذکر صرف تصویحات تک محدود نہیں ہے بلکہ سارا دین ذکر ہے اِنَّا نحن نزلنا ذکر انا له لحافظون کہ اللہ نے پورے دین کو ذکر فرمایا تو اس سننے کو بھی ذکر قرار دو جو دھیان اللہ کو یاد کرنے میں مطلوب ہے وہ دھیان اللہ کی بات سننے میں بھی مطلوب ہے سماجتے تھے کہ جب متکلم بات کرے تو ساتھیوں کو اپنا ذکر چھوڑ کر متکلم کی بات کو سننا چاہیے کہ اس وقت کا ذکر بات کا سننا ہے اس لیے بیان کے درمیان اپنی تصویر نہیں ہے کہ بیان ہو ہم تصویر پڑھے نہیں کہ جب اجتماعی دعوت دی جا رہی ہو تو اجتماعی دعوت اجتماعی عمل ہے اس کے لیے سارے عمل کا چھوڑ دینا ہے تو یہ عمل اجتماعی بنے گا یہ ذکر کی مجلس بنے گی پھر میرے محترم دوستو جو بات سنی گئی ہے اس کو عمل میں لانے کی کوشش کی جاوے اس لیے کہ باتوں سے باتوں کا نقل ہو جانا یہ کافی نہیں ہے کہ جو سنو اس, کی اس کو عمل میں لاؤ دعوت کے راستے سے جو سنو اسے عمل میں لاؤ دعوت کے راستے سے کیونکہ یہ بات بالکل حق ہے کہ جو دعوت دیتا ہوا عمل کرے گا اس کا دین سب سے اچھا ہوگا دعوت دیتے ہوئے جو عمل کرے گا اس کا دین سب سے اچھا ہوگا ومن احسن قولا ممن دعا وعمل صالحا علماء نے لکھا ہے کہ یہاں قول سے مراد بات نہیں بلکہ قول سے مراد دین ہے قول سے مراد دین لیا گیا ہے الْقَوْلَ کہ جو بات کو یعنی عمل کے لیے لیں کیونکہ قول سے مراد عمل ہے یہاں مفسرین نے یہ فرمایا ہے کہ یہاں قول سے مراد عمل ہے ومن احسن قل دلہ کہ اس شخص سے اچھا دین کس کا ہو سکتا ہے جو عمل کرتے ہوئے دعوت دے میرے محترم دوستو بزرگوں ہم کلمے سے لے کر سارے دین کی دعوت پر امت کو جمع کرنا چاہتے ہیں کہ امت کلمے سے لے کر پورے دین دین کے تمام شعبوں کی دعوت پر قائم ہو جاوے عمل کے ساتھ کیوں کہ دعوت کا خاصہ دعوت کی تاثیر یقین پیدا کرنا ہے دعوت کی تاثیر ہے اس کا خاصہ ہے کہ دعوت یقین پیدا کرتی ہے چاہے جس چیز کی دعوت ہو دین کی ہو یا دنیا کی ہو آج دنیا سے کامیابی کا یقین اس لیے ہے کہ دنیا کی اور اسباب کی دعوت ہے دین کی اللہ کے عوامر کی دعوت نہیں ہے اس لیے کلمے کو اور کلمے کے سارے تقاضوں کو پورے پورا دین کلمے کے تقاضے ہیں اس سب کو دعوت میں لانا مقصود ہے کیونکہ دعوت کا خاصہ ہے یقین پیدا کرنا ہم سب سے پہلے اس کے محتاج ہیں کہ کلم اللہ کو اس محنت کے ذریعے دعوت میں لاویں کیونکہ میرا محترم دوستو لا الہ کلم اللہ امت کی دعوت میں سے نکل گیا سما تھے کہ جب یہ دعوت میں سے نکل جائے گا تو اس میں سے اخلاص بھی نکل جائے گا اور امت میں سے اس کے الفاظ بھی نکل جائیں گے سنا جی الفاظ بھی نکل گئے اخلاص بھی نکل گیا اس کا اخلاص یہ تھا کہ یہ ہمیں حرام سے روکتا لیکن اس کا اخلاص بھی نکل گیا اس کے الفاظ بھی نکل گئے اس لیے سب سے پہلا مقصد اس کام سے وہ دعوت ایمان ہے صاحب فرماتے تھے کہ اگر میں اس کام کا کوئی نام رکھتا تو تحریک ایمان رکھتا کیا نام رکھتا اس کام کا تحریک ایمان کہ یہ ایمان کو قوت دینے اور ایمان کو حرکت میں لانے ایمان کو حرکت میں لانے کی محنت ہے تحریک کا مطلب وہ تحریک ہے نہیں جو نئے نئے ناموں سے چلے کہ تحریک ملک و مال والی نہیں بلکہ تحریک کے حرکت میں لانا ایمان کو اتنا جو ایمان ہمیں اللہ کے عوامر پر کھڑا کر دے یہ تحریک ایمان کہ اگر میں اس کام کا کوئی نام رکھتا تو اس کا نام تحریک ایمان رکھتا لیکن میرے محترم دوستو بزرگوں امت کے عموم میں سے یہ بات ختم ہو گئی کہ خود ایمان والے ایمان کی دعوت کے اور خود ایمان والے کلم اللہ کے زیادہ محتاج اور زیادہ حقدار ہیں ایمان کی دعوت کو غیروں کے لیے تسلیم کیا گیا اضافہ کو دعوت دو جا کے تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دعوت کی محنت کا میدان غیر ہے کہ دعوت کی محنت کا میدان غیر صرف حالانکہ وہ محنت جو موسا علیہ السلام نے بنی اسرائیل پر کی ہے جس پر اللہ نے باطل کو غرق کیا ہے کیونکہ اللہ رب العزت باطل کو پکڑتے ہیں اہل حق کے صبر اور ان کے تقوی کی وجہ سے جو محنت مسا علیہ السلام بنی اسرائیل پر کر رہے تھے جس کی وجہ سے باطل پکڑا گیا وہ محنت امت میں سے نکل گئی تو بقول حضرت کہ وہ محنت کا رخ اور اس کا میدان صرف غیروں کو سمجھا گیا کہ غیروں تک دعوت پہنچ چکی ہے اب اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے حالانکہ کتنی آسان اور سمجھنے کی بات ہے کہ مومن سے زیادہ حقدار اس کلمے کا کوئی نہیں ہو سکتا مومن سے زیادہ حقدار اس کلمے کا کوئی نہیں ہو سکتا اللہ تعالیٰ خود الم کلیم تقوا و کان و حق کا بھی ہم نے جمایا ایمان والوں کو تقوے کے کلمے پر کیونکہ یہ اس کلمے کے زیادہ حقدار ہیں یہ اس کے زیادہ اہل ہیں اس لیے دعوت کی محنت کا میدان محض غیروں کو سمجھ لینا یہ مسلمان کی بےدینی کا سب سے بڑا سبب ہے کہ نہیں مومن خود ایمان کی دعوت کا محتاج ہے اللہ کا حکم ہے یا ایوہ الذین آمنوا آمنوا ایمان والو تم ایمان لاؤ اور ایمان کیسے لاؤ کہ ایمان ایسے لاؤ جیسا ایمان صحابہ لائے ہیں آمین الناس سارے مفسرین کا اتفاق ہے کہ اسے صحابہ کرام مراد ہیں کہ ایمان صحابہ قیامت تک آنے والوں کے لیے نمونہ ہے کہ ایسا ایمان لاؤ جیسا ایمان صحابہ کرام لائے ایسا ایمان لاؤ جیسا ایمان صحابہ لائے کہ ایسا ایمان کیسے آئے گا کہ ایسا ایمان اسی طرح آئے گا جس طرح صحابہ نے ایمان سکھائے جس طرح صحابہ کرام نے ایمان سیکھا ہے وہ طریقہ وہ ترتیب وہ شکل وہ اسباب دعوت کے ذریعے سے امت میں زندہ ہوں جن اسباب سے ایمان سیکھا جاتا ہے اس لیے میرے محترم دوست بزرگوں ایمان کے سیکھنے کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ چند سیغے چند الفاظ اللہ رب العزت کی چند صفات کو متعین کر لیا جائے اور انہیں دہرانے کو یا ان کو کے تکرار کو یقین سیکھنے کے لئے کافی سمجھا جائے میں سچ عرض کرتا ہوں کہ ایمان سیکھنے کے لیے ان تمام اسباب ایمانیہ کو اختیار کرنا پڑے گا جو یقین کے یقین کے بننے کا اور ایمان کی کا, کا یقینی سبب ہیں میں شروع میں عرض کر دیتا ہوں کہ یقین کے سیکھنے کا یقین کے سیکھنے کے چار اسباب ہیں یقین کے سیکھنے کے چار اسباب ہیں سب سے پہلے وہ قرآن آیات جن میں اللہ رب العزت نے اپنی قدرت کو بیان کیا ہے اپنی قدرت کو بیان کیا کہ اللہ رب عزت نے قرآن میں اپنی قدرت کو جن آیات میں بیان کیا ہے وہ آیات اللہ کے تعارف کے لیے کہ اس سے اللہ کو پہچانو اس نے اپنی ساری مصنوعات کو مخلوقات کو بیان کیا ہے ہم نے یہ بنایا ہم نے یہ بنایا ہم نے یہ بنایا کیوں بنایا کہ ہم نے یہ اپنے تعارف کے لیے بنایا ہے ہمارے ہم نے اپنی سے استفادے کے لیے نہیں بنایا یہاں دھوکا لگا ہے کہ جو بنا ہوا ہے بنانے والے سے استفادے کے لیے ہے نہیں میرے محترم دوستو جو بنا ہوا ہے وہ بنانے والے کے تعارف کے لیے ہے اس سے استفادے کے لیے نہیں ہے جنہوں نے بنے ہوئے کو بنانے والے سے استفادے کا ذریعہ سمجھا وہ بنے ہوئے کے اندر الج گئے کہ چاند سے فائدہ یوں اٹھایا جائے سورج سے فائدہ یوں اٹھایا جاوے ستاروں سے فائدہ اٹھایا جاوے کہ وہ بنے ہوئے کے اندر الجھ گئے جو ستاروں میں الجھ گئے نا وہ نجومی ہو گئے جو, جو سورج گئے وہ جو زمین میں پھنس گئے کہ وہ, کہ وہ زمین کے پجاری ہو گئے لیکن جو ان سب سے نکل کر اللہ کی طرف جاوے ان کا انکار کر کے کہ وہ ہے راستے ابراہیم علیہ السلام کا کہ وہ ملت ابراہیمی قیامت تک کے لیے اس طرح متعین ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ملت ابراہیمی کا حکم ہے کہ آپ آب ملت ابراہیم کا اتباہ کیجیے اس نے میرا محترم دوستو کافر کی پہچان یہ بتایا علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ کافر کی پہچان یہ ہے کہ وہ آفاق میں گُمے تو کافر وہ کافر اسی لیے کہتے ہیں کہ اس کے اللہ کے درمیان حجاب ہے کہ اس نے بنے ہوئے کو بنے ہوئے کو بنانے والا سمجھ لیا اس لیے وہ بنانے والے تک نہیں پہنچ سکے ابراہیم علیہ السلام ان ساری شکلوں کا انکار کر کے اللہ تک پہنچ گئے تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جتنی مخلوقات ہیں وہ سب اللہ کے تعارف کے لیے ہیں اللہ تعالیٰ چھوٹی سے لے کے بڑی چیز تک سب کو قرآن بیان کر چکے کہ اس سے مجھے پہچانو یہ میں نے بنایا اس سے مجھے پہچانو کہ ناکام ہیں وہ لوگ جو اللہ کے بنائے ہوئے کو اللہ کی ذات سے استفادے کا ذریعہ سمجھیں کہ یہ ساری چیزیں تابع ہوں گی اگر ہم اللہ کے ضابطوں پر آویں تو پہلا سبب یقین کے سیکھنے کا یہ ہے کہ قرآن وہ آیا جس میں اللہ نے اپنی قدرت کو بیان کیا ہے دوسرا سبب میرے دوست بزرگوں یقین کے سیکھنے کا انبیاء علیہ السلام کے واقعات ہیں میں یہ بات اس لیے ارض کر رہا کہ ہمارے درمیان میں دعوت میں سے نبیوں کے واقعات نکل گئے